السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. آپ کا ہوسٹ ایم آئی بی حاضر ہے. تو گائز آج ہمارا پلان ہے کہاں کا؟ لکی ون کا. تو گائز اچھا جھولوں کا. تو گائز چلتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ وہاں پہ کتنے جھولے کیسے ہیں اور کیا کیا ہیں. تو لیٹس گو. گائز ہم آ چکے ہیں لکی ون میں اور آپ میرے بیک سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں لکی ون. چلتے ہیں دیکھیں آپ جگہ دیکھیں ماشاء اللہ سے. یہ لکی ون مال ہے اور آپ کو میری آواز آ رہی ہو تو یہ دیکھیں پورا زبردست قسم کا. یہ ہے محمد سارم, یہ ہے محمد جنیر. کوشش کرتے ہیں ریکارڈ پر توڑیں. جو ہے زبردست قسم کی ڈرائیونگ ہو رہی ہے. یہ دیکھیں کیا بات ہے. یہ گیم بھی بڑا زبردست گیم ہے. اٹس ایکسپینسو بٹ اٹس ویری نائس ٹو انجوائے دی کڈس بائی دیٹ. Yeah.
को यहाँ एंड करते हैं। उम्मीद है कि आपको मेरा व्लॉग पसंद आया होगा, तो पसंद आया होगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और मुझे दुआओं में याद रखें। टेक केयर, लव यू गाइस, अल्लाह हाफिज़।